السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامی ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org. مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 0301-5615-881 0345-5093-749. شکریہ. مجھے کیا معلوم کہ قرآن مجھ سے جھگڑا کیا کر رہا ہے, قرآن مجھ سے کھل رہا
جا رہا ہے. جب امام تمہارے ساتھ پڑھے فلاج کچھ نہ پڑھا دو, لیکن الا بقول قرآن مگر صورت فاتحہ ضرور پڑھا کرو. یہ حدیث بیان کرنے کے بعد دوسری حدیث میں آپ کو بیان کرتا ہوں, اس کو بھی محمود بن ربیع سے بیان کرتے ہیں, وعدہ بن ثابت سے, وہ یہی بات کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں, انہوں نے کہا حد تک مرون خاندان, کیا تم میرے پیچھے پڑھتے ہو؟ امامت کرا رہے ہیں, کیا میرے پیچھے پڑھتے ہو؟ آلو سب صحابہ نے کہا نام خان کا رسول. آپ نے کہا نا سب الو اللہ بل قرآن. آپ نے فرمایا سوائے صورت فاتحہ کے کچھ نہ پڑھا کرو. کیوں؟ فائن نہ ہوگا مقدم چکر دہا, جو اس کو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. بہادا صحیح ہوں اور یہ حقیقت صحیح ہوں, یہ میں حکومت کا تمام نکل کر رہا ہوں. اور آواز ہوں کتاب ہوں اور اس کے تمام کے تمام راج کسان یہ میں بھی حقیقت جان کرتی ہوں. حضرت عباد احمد صاحب کی حدیث ہے, تین ہیں. ایک یہ ہے کہ جس میں ساچا کے بغیر نماز ہے امام کا لفظ نہیں ہے, اور دوسری جو ہے اس میں ہے کہ الحمد اور سورج کے بغیر نماز ہوتی ہے امام کا لفظ نہیں ہے. تیسری حدیث جو ہے اس میں یہ ہے کہ امام کے پیچھے الحمد نہ پڑے اس کی نماز نہیں ہوتی. تین حدیث ہیں, یہ حدیث جو انہوں نے موقع میں پڑھی ہے بہت طرح کی حدیث ہے, جس میں اعتراض کہیں امام کا لفظ ہے کہیں امام کا نہیں ہے, کہیں فتح کا ہے کہیں فتح کا نہیں ہے. پھر اس میں جو دلی میں اور ابو داؤد میں ہے کہ وہ نماز کون سی تھی, وہ صبح کی نماز تھی. صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح اللہ کا قرات ہو, یہ حدیث ہے. اچھا صبح کی, حالانکہ مصنف ابن شہر ہے کہ صلی اللہ علیہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آواز کا غلط ہے. مصنف ابن شہر نے شاہدلا میں اصل دکھائے گیا, وہ اپنے شاہدلا سے جہاں صبح پہلے تو نماز پہلے کرو صبح کی یا عشاء کی, پھر کہیں امام کا لفظ کہیں امام کا نہیں ہے. پھر حضرت جب میں نے اس حدیث کی تعبیر کر دی ہے تو ماں دیا کال احمد بہادا رجلن میرا صحاب رسول اللہ صاحب اللہ کا اور نبی اکرم لا صلاۃ لمن یقرأ بالفاتحہ کتاب ان هذا اذا قال وحده صاحب نبی کا مطلب ہے اکیلے کے ہاتھ میں اس کی نماز کا کے ہوتی ہے امام کے نیچے. جب کہا کہ ایک حدیث کا مطلب بیان کر کے نہ فاتحہ سے تو تیرا قبول ہوگا نہ میرا ہوگا, جب کہا کہ ایک حدیث کی تعبیر کر دے اور پھر وہ حدیث کا موت طرف بھی ہے وہ طرف بھی ہے اور پھر وہ حدیث ابن ابی شہبہ میں ہے کہ صاحب کی اور تین بھی ہے کہ وہ صبح ہوگی بتائیے تو ہم سفر آباد پہنچے ہمارے
محمد بن خان مقبول محمود نبی عنہ باب صاحب نے کہا صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب اللہ تعالی کی صحیح صلاۃ علیہ ہے اور صاحب اللہ تعالی نے صحیح کو تین دی ابو دعی سے صاحب اللہ تعالی صلاۃ علیہ ہے اصل نماز کا یہ لو کو بیان کر دیا پتہ ہے یہ حدیث پڑھی ہے مجھے صلاۃ کے ساتھ یہ کہ سند محمد بن اسحاق راوی ہے جن بارے کے ذرا کہیں ہیں کہ وہ دجال آئی امام مالک کا قول نقل کر دیا کہ وہ نے محمد بن اسحاق نہیں خود بخود انہوں نے اصول دیتا ہے پروف
ساری حدیث برقرار ہے، زبان سے گرا کر دینا، دین کے اوپر گرا کر دینا، مسلم شریف کے اوپر، دین کے بعد کے اوپر گرا کر دینا، دین کے بارے میں مجھ سے کچھ نہ تو ہوں صحیح ہوں، ان کی سمجھ صحیح ہے، سارے رات ہوں کتاب ہوں، ان کے سارے کے سارے رات کی کتاب ہوں، نہ ان کے محمد کے لیے خواب آگے، دین کے بارے کیا دوں تو بدلا دوں، انہیں بدلا دلا دوں، کتاب ہمارے بڑے مان کر دوں کرو جہاد
Thank you.
ہاں
این مقام کی خاطر ہو پتہ مطلب یہ سمجھ کے خلاف نہ ہوئے میرا رولا تو رام دے گا اگر راضی کوئی حدیث کو جا دے نا تو کوئی حدیث کو اور بھی کو جا دے نا کہ حدیث نہیں ہوتی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 0301-5615-881 0345-5093-749 شکریہ